فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس سے ہو سکے وہ مدینہ منورہ میں مرے، کیونکہ جو شخص مدینہ منورہ میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا۔ علیہ وسلم، صلی اللہ